بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ تم لوگوں میں سب سے زیادہ بہتر وہ لوگ ہیں جو سخی ہیں، اور تم میں سے سب سے بدتر وہ لوگ ہیں جو بخیل ہیں۔ جو لوگ اپنے بھائیوں کے ساتھ نیک سلوک کرتے ہیں اور ان کی حاجت کو پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ اپنے عمل سے شیطان کو ذلیل و خوار کرتے ہیں اور جہنم سے دور ہوتے ہیں اور جنت میں داخل ہونے والے ہوتے ہیں۔ اے جمیل، اس حدیث کو اصحاب کے لیے بیان کرو۔ تو جمیل کہتا ہے کہ میں نے عرض کیا، یبن رسول اللہ، یہ کون لوگ ہیں؟ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے بھائیوں سے تنگی اور آسانی دونوں صورتوں میں نیکی کرنے والے ہیں۔ اور آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ آگاہ ہو جاؤ، یہ زیادہ مال والوں کے لیے بہت آسان ہے، لیکن جبکہ اللہ تعالیٰ نے قلیل مال والوں کی مدد فرمائی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے یوں فرمایا کہ اگرچہ وہ خود تنگی میں ہوں اور حاجت مند ہوں، پھر بھی وہ دوسروں کو اپنے نفس پر ترجیح دیتے ہیں، اور جو شخص اپنے نفس کو حرص سے بچا لے گا تو ایسے ہی لوگ فلاح اور کامیابی پانے والے ہیں، اور ہمارے لیے اللہ ہی کافی ہے، اور وہ اچھا کفیل و وکیل ہے۔